قومی اداروں حکومت میں سی این جی اور پی این جی کی قیمتوں میں ہفتے کے روز 3 روپے فی کلو کا اضافہ کر دیا گیا۔ یہ قدم مرکزی حکومت کی جانب سے 1 اکتوبر سے قدرتی گیس کی قیمتوں میں 40% اضافے کے بعد اٹھایا گیا ہے۔ سی این جی کی قیمت میں گزشتہ 4 ماہ جبکہ پی این جی پائپ گیس کی قیمت میں گزشتہ 2 ماہ میں پہلی بار اضافہ کیا گیا۔ اندر پرساد گیس لمیٹڈ کی ویب سائٹ پر جاری کی گئی معلومات کے مطابق دہلی میں سی این جی کی قیمت 75.61 روپے فی کلو گرام سے بڑھ کر 78.61 روپے فی کلو گرام ہو گئی ہے۔ وہیں قومی دارالحکومت میں پی این جی کی قیمت اب 50.59 روپے فی ایس سی ایم معیاری کیوبک میٹر سے بڑھ کر 53.59 روپے فی ایس سی ایم ہو گئی ہے۔ دہلی میں 7 مارچ 2022 سے اب تک سی این جی کی قیمتوں میں 14 بار 22.60 روپے فی کلو کا اضافہ کیا جا چکا۔ آخری بار 21 مئی کو سی این جی کی قیمت میں 2 روپے فی کلو کا اضافہ کیا گیا تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق اپریل 2021 سے اب تک دہلی میں سی این جی کی قیمت میں 35.21 روپے فی کلو تقریباً 80% اضافہ کیا جا چکا۔ وہیں پی این جی کی بات کریں تو اگست 2021 سے اب تک اس کی قیمت میں 10 گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ مذکورہ مدت کے دوران پی این جی کی قیمت میں 29.93 روپے فی ایس سی ایم اضافہ کیا جا چکا۔ آئی جی ایل نے کہا، نوئیڈا، گریٹر نوئیڈا، غازی آباد اور گروگرام کے ساتھ اتر پردیش کے کانپور اور راجستھان کے اجمیر جیسے دیگر شہروں میں بھی سی این جی اور پی این جی کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔